حدیث کے ذیل میں کچھ معروضات پیش کیے جائیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ 1 مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ توحید کی تلاوت کر کے نفیس الحسن ابن کبیر الحسن کی روح کو ایصال فرمائیں، اور اسی طرح سے بانی تنظیم مولانا سید غلام عسکری صاحب تابع سراب کی روح کو ایصال فرمائیں، اور وہ علماء اور وہ مومنین جو اس ادارے سے وابستہ رہے ہیں اور وہ اس دنیا میں نہیں ہیں، ان کی روح کو بھی آپ رات سورہ حمد کے ذریعے سے ایصال فرمائیں۔ لیکن میں اتنا سمجھانا چاہتا ہوں، کبھی آپ
बैठ के, हो सकता है आज का दौर मोटर साइकिल का आ गया है, वरना ये साइकिल से कभी इस बस्ती में अपना मतलब बोलते थे तो कभी उस बस्ती में अपना मतलब बोलते थे। कहाँ इतने डॉक्टर पाए जा रहे थे, यही वो डॉक्टर हुआ करते थे जो जाया करते थे, इलाज करते थे, मरहम के साथ जाते थे, पट्टी के साथ जाते थे। बात को समझाने के लिए मौलाए कायनात ने पैगंबर अकरम के सिलसिले में फरमाया, तबीब ये एक ऐसा तबीब और हकीम था जो अपने तिब के जरिए से दौरा करता था, मरहम पट्टी लेके जाता था और ये देखता जाता था कहाँ मरीज है, कहाँ मरीज है, ताकि उसका इलाज किया जाए। कैसे कैसे लोगों का इलाज करते थे, अंधों का इलाज हाथ करते थे, पैरों का इलाज हाथ करते थे, गूंगों का इलाज हाथ करते थे। वो लोग जो आगे रखते लेकिन हक नहीं देखते थे, वो लोग जो कान रखते लेकिन हक नहीं सुनते थे, वो लोग जो जबान रखते लेकिन हक नहीं बोलते थे। पैगंबर ने उन्हें ये सलाहियत अता कर दी अपने इलाज से। अपने इलाज से ऐसी सलाहियत अता कर दी। अब कोई बहरा नहीं है, अब कोई गूंगा नहीं है, अब कोई अंधा नहीं है, देखता ये हक है, सुनता है हक है, बोलता है हक है। गांधी का भी ये दौरा इसी उन्वान से सीरत पैगंबर को सामने रखते हुए, यहाँ सब कॉन्फ्रेंस में नहीं पहुंच सकते, सारे मोमिन नहीं आ सकते, वो पैगाम जो सुनाया जाएगा सब नहीं सुन सकते, लिहाजा वह बनाया जाता है। ये करिया करिया बस्ती बस्ती जाते हैं और दीन का पैगाम, कुछ और पैगाम नहीं होता। मजलिस से अदा होती है, शायर होते हैं, कलाम पढ़ते हैं, कुछ हदीस बयान की जाती है, कुछ आयतें बयान की जाती हैं और लोगों के दिलों को मुनव्वर किया जाता है, अपने दिलों को भी मुनव्वर किया जाता है। सलवात पढ़ते पर मैंने आपके सामने मुरसले आदम की वो बहुत ही मशहूर और मारूफ हदीस अपने बच्चों के लिए, इस हदीस को हदीसे सकलैन के नाम से याद किया जाता है। इस हदीस को हदीसे प्रयोगकाश के नाम से याद किया जाता है। आपने मजलिसें सुनी है, बारहा सुनते रहते हैं कि पैगंबर ने कलम और दावत मांगा, पैगंबर ने कलम और दावत मांगा था और कलम नहीं दिया गया। बातें कुछ ऊंची होने लगी, पैगंबर को नागवार लगा। पैगंबर ने कहा कि देखो हमारी बस में ऊंची आवाज करके बात न करना, ये शान पैगंबर के खिलाफ है कि उनकी बस में रहते कोई बुलंद आवाज बात करे। ज्यादा गवारा न हुआ, कहा कि जाओ चले जाओ। इतना तो सुना था, लेकिन माजरा क्या था? माजरा ये था, पैगंबर एक वसीयत लिखना चाह रहे थे, एक हदीस लिखना चाह रहे थे। इस हदीस का नाम है हदीस प्रयोगकाश, इस हदीस का नाम है हदीस सकलैन। आप ये कहना चाह रहे थे, ए लोगों समझ लो कि मैं तुम्हारे दरमियान दो गिरा कद्र चीजें छोड़ने जाता हूँ। एक किताबुल्लाह है, दूसरे मेरी इबरत है। ये दोनों से जब तक तुम वाबस्ता रहोगे गुमराह नहीं होगे। ये ऐसी चीज है जो एक दूसरे से जुदा भी होने वाली नहीं है। सलवा एक दूसरे से जुदा होने वाली नहीं है। दुनिया ने इनके दरमियान में जुदाई पैदा करने की कोशिश की, लेकिन पैगंबर ने आखिरी वसीयत फरमाई, देखो इसमें कहीं से इख्तिलाफ नहीं। लोगों ने कुरान मजीद के सिलसिले में, अहले बैत या बहार के सिलसिले में ये कोशिश करना शुरू की। सबसे पहले एक आवाज आई क्या?
کہ حسبنا کتاب اللہ، ہمارے لیے کیا کتاب خدا کافی ہے۔ حضرات یہ کتاب خدا کافی ہونے کا یہ اعلان کیوں کیا جا رہا تھا، یہ استغنا کیوں ظاہر کیا جا رہا تھا؟ یہ اعلان نہیں کیا جا رہا تھا بلکہ بظاہر کھلی ہوئی پیغمبر کے قول کی مخالفت تھی۔ پیغمبر کہہ رہے میں تو گرا تک چیز چھوڑ کے جا رہا ہوں، یہ فرما رہے کہ صرف میرے لیے کتاب خدا کافی ہے۔ ایک سلوات پڑھنے پر گمراہ نہیں ہو سکتے۔ ضمانت پیغمبر نے دی۔ لوگ کہتے ہیں قرآن تحریف ہو گئی، بہت سے لوگ ایسے بھی ذہن پیدا ہو گئے کہ قرآن کی آیتوں کو نکالنے کی باتیں کرنے لگے، یہ کہنے لگے کہ قرآن کی آیتیں ہٹا دی جائیں، یہ ضروری نہیں ہے۔ ہم بھیا آج کیا ہے 1400 سال کے بعد، ارے جب عرب نہ کر سکے عجب کہاں سے کر پائیں گے؟ عربی کی زبان ہے، ان کا تو عالم یہ ہے، جو فصیح ترین اور بلیغ ترین افراد تھے جن کے قصیدے خانہ کعبہ کی دیوار پر آویزہ تھے۔ جب قرآن کی یہ آیت بہت لمبی چوڑی نہیں، بہت لمبا چوڑا سورہ میں چھوٹا سا سورہ، اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ، 3 آیتوں میں مشتمل۔ جب اس سورے کو آویزہ کر دیا پیغمبر نے، دیکھیے جو انصاف پسند ہوتے ہیں وہ ہر جگہ انصاف کرتے ہیں، جیسے فصیح و بلیغ تھے لہذا اپنے فن میں انصاف پسند تھے، جیسے قرآن کی آیتوں کو دیکھا فوراً ہی اپنے قصیدے کو انہوں نے اتار لیا، کہا کہ دیکھیے ہمارے حالات اس کے مقابل میں نہیں آ سکتے ہیں۔ عزیزان گرامی، جب وہ کفار عرب، جب کفار قرآن کے سامنے نہ ٹک سکے تو کوئی کیا ٹکے گا؟ اس سلوات پڑھنے پر اور آپ سوچئے بنو امیہ سے زیادہ دشمن تھا قرآن کا، پیغمبر کا؟ وہ تو ہر لمحہ یہ چاہ رہے تھے ان کے درمیان اختلاف رہے، اسی طرح سے مٹ جائے۔ دیکھیے فتح مکہ کے بعد ایک موقع ہوا تھا کہ ابو سفیان فتح مکہ کے بعد اسلام آنے والا، کیا فرمایا؟ اے علی، میں تمہاری حمایت میں مدینے کی گلیوں کو پیادہ اور سوار سے بھر دوں گا، آپ اپنا حق لینے کے لیے کھڑے ہو جائیں گے۔ اور ہم جیسا انسان ہوتا ہے چڑھائے میں سب سے پہلے آتا ہے، سلوات کرنے پر محمد کیا فرمایا جا رہا؟ اب تمہیں مل گئی ہے تو دیکھو اسے جانے نہ دینا اور اسے جیل کی طرح اپنے ہی درمیان چلاتے رہنا، جیسے گیم کھیلی جاتی ہے
पिछली जिंदगी पे चले गए, बनु उमैया से ज्यादा सब दुश्मन कोई था नहीं। अगर बस में होता कितना सब दुश्मन कि चौथे इमाम से किसी ने कहा बल्कि आप इसके सिलसिले में बनु उमैया का ये फिक्र देखिए, मुगैरा मुतरिब नाम का शख्स है, मुगैरा का बेटा है, वो बैठा हुआ था, देखा कि बाप आया, बाप को देखा कि चेहरा उतरा हुआ है, पछमुर्दा है, अफसुर्दा है। कहा बाबा क्या बात है? कहा मैं अभी अभी दरबार से आया हूं, हाकिम शाह के दरबार में गया था, मैं वहां से आया हूं और मैंने कहा फरमाया कि अब बनी हाशिम ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है, हुकूमत तमाम तुम्हें मिल गई है, इक़्तिदार मिल गया है, दौलत मिल गई है, अब किस बात का? तो वो बयान करते कि नहीं, तुम देखते नहीं मोहम्मद का नाम रोजाना अज़ान में 5 मरतबा लिया जा रहा है, जब तक ये यतीम अब्दुल्ला का नाम ना मिट जाए मुझे चैन नहीं है। अब बताइए दुश्मनी कितनी सख्त है, कितनी सख्त है ये कुरान। अगर अब देखिए इनकी नीयत यह है कि नाम मोहम्मद तक भी ना लिया जाए, अज़ीज़ान ग्रामी अब यहीं से अंदाजा लगा लीजिए, अगर इनके बस में होता कुरान की सारी आयतें मिटा देते, लेकिन ये मिटा ना सके। ये तारीख बता रही है कि देखो कुरान जैसे चैलेंज पैगंबर के जमाने में कर रहा था वैसे ही चैलेंज आज कर रहा है। सूर्य का जवाब ला, आयतों का जवाब लिया, कुछ नहीं ला सकते। कुरान में कहीं से तहरीफ नहीं मांगी और ना हो सकती है। अगर हो सकती होती तो कब का कुफार और मुशरिकीन कर डालते, और ना कर पाना बता रहा है कि सब कुछ हो सकता है, इसमें तहरीफ नहीं हो सकती। अब मैं आपसे दो एक बात है ग्रामी, बताइए जनाब मूसा की नबूवत कब तक? जब तक उनकी जनाब ईसा नहीं आए तब तक उनकी नबूवत, जो नबी आता था। अब ये बातें जो है मैं मेरी बुजुर्गों से बताइए इंसाफ से, एक नबी जब आता था तो अपनी दलील, अपनी नबूवत की दलील के लिए क्या पेश करता था? सबसे पहले मौजिज़ा पेश करता था। मौजिज़ा किसे कहते हैं? ये मेरे बच्चे बता सकते हैं। बच्चे और बच्चियां जो मकतब में जाती हैं, जो पढ़ती हैं, वो क्या है? मकतब में जाने वाले बच्चे ये बताएंगे कि मौजिज़ा वो ताकत होती है जो खुदा और रसूल और नबी अपने दावे की सच्चाई के लिए पेश करते हैं, और ये अल्लाह की जानिब से होता है, ये मनमानी नहीं होता है। सलवार पर मनमानी नहीं है, कोई भी कुछ कर दे। मौजिज़ा क्या? दावे की सच्चाई के लिए होता है। मैंने दावा किया मैं नबी हूं, जो मौजिज़ा दिखाया तो वो अल्लाह की जानिब से होना चाहिए और दावे के मुताबिक होना चाहिए, यानी मुस्बत असर हो। मुस्बत की बात है ना करिएगा, काश आपके ज़हनों में ये बात मुंतकिल हो जाए। मौजिज़ा जो दिखाया तो उसका असर क्या होता है? मौजिज़े का असर ये होता है, मुस्बत होता है, पॉजिटिव होता है, अच्छा असर होता है, बरअक्स नहीं होता है। और न
کوئی مبروس ہے ہاتھ پھیر دیا اسے صحت مل گئی. عزیزان گرامی جناب عیسیٰ بھی وہی کر رہے ہیں. مسلمان کے ساتھ ہمارے نبی کے زمانے میں کوئی کام انجام دے رہا ہے لیکن فرق دیکھیے وہاں اثر مثبت ہو رہا ہے یہاں الٹا ہو رہا ہے. جو سچا نبی ہوتا ہے تو معجزہ دکھاتا ہے اس کا اثر سچا ہوتا ہے. جو جھوٹا ہوتا ہے اثر غلط ہوتا ہے. کب تک یہ معجزہ تھا؟ جناب موسیٰ کا معجزہ اثر ایک لاٹھی. جناب موسیٰ سے پوچھا گیا اللہ نے پوچھا کیا کرتے ہو؟ میں بڑے کام سے کرتا ہوں اور نہ جانے کتنے کام گنا دیے قرآن مجید میں سے تفسیر بیان کی. لیکن میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں یہ کب تک رہا؟ جب تک جناب موسیٰ رہے تب تک یہ رہا. ادھر جیسے ایسا وہ ڈالتے تھے اپنے وعدے کی سچائی کے لیے تو کیا ہوتا تھا وہ اژدہا بن جاتا تھا. یہ تھا نہیں. بتائیے کوئی اور آج کے دور میں وہ لاٹھی لا کے ڈالتا رہے کیا صاحب بنے گا؟ نہیں. یہ معجزہ صرف جناب موسیٰ کی نبوت کے لیے تھا. وقتی تھا جو وقتی تھا اس لیے وقتی تھا کہ جناب موسیٰ کی نبوت بھی وقتی تھی. جناب موسیٰ کی نبوت وقتی تھی جناب عیسیٰ کی نبوت وقتی تھی لہذا ان کے معجزے بھی وقتی تھے. جو بس اس کے بعد یہ ختم ہو گیا. لیکن عزیزان گرامی ہمارے نبی کی نبوت لیکن جس کو نمبر نہیں معلوم وہ کیسے بتائے گا کہ ٹائم کیا ہوا؟ حضرات قرآن مجید اسلام دین فطری ہے. ہم آہنگ فطری ہے. ہم گانی ہے. ہر ایک کی سمجھ میں آنے والا ہے چاہے پڑھا لکھا ہو یا جاہل. یہ نمبر ہے پڑھا لکھا ہی بتا سکتا ہے ٹائم یہ ہے لیکن جاہل کہاں سے بتائے گا. لیکن عزیزان گرامی اللہ نے جو نظام بتایا ہے یہ چاند و سورج ہے تمہارے لیے وقت بتاتے ہیں. پڑھا لکھا جو بتائے گا گھڑی دیکھ کے بتائے گا. کسان رہے گا تو کھیت میں کھڑے ہو کے بتا دے گا. سوال کا وقت ہو گیا ہے. اب ہمیں کھیت نہیں جوتنا ہے اب ہمیں مسلح بچھانا ہے. ایک سلوات پڑھنے پر یہ ہمدانی ہے. ہر ایک کی سمجھ میں آنے والا ہے. بوڑھا ہو جوان ہو بچہ ہو مرد ہو عورت ہو پڑھا لکھا ہو یا جاہل ہو ہر ایک کی سمجھ میں آنے والی باتیں ہیں اسلامی. بتائی تو جانا. امام رضا علیہ السلام فرماتے ہیں اگر لوگ ہمارے
ہمارے کلام کی خوبیوں کو جانتے اور پہچانتے تو لوگ ہمارا اتباع کرتے، ہماری پیروی کرتے، ہمارے نقش قدم پر چلتے۔ اب بات سمجھ میں آئی حضرات؟ کیوں لوگ جو ہیں اہل بیت سے دور ہیں؟ کیوں لوگ اہل بیت سے دور ہیں؟ کیوں لوگ اہل بیت سے دور ہیں؟ اہل بیت سے دور ہونے کی ایک واحد وجہ یہ ہے کہ اہل بیت کی تعلیمات عام نہیں ہو پائی ہے۔ یہ ادارے تنظیم المکاتب یہ ذمہ داری اپنے کاندھوں پہ لیے ہے تاکہ قریہ قریہ جا کے بچے بچے تک دین کا پیغام پہنچائے۔ ایک تلوار پہ سچائی کے لیے۔ اب جب تک نبی رہیں گے، نبی کی نبوت رہے گی، نبی کی نہیں سچائی، نبی کے عہدے کی سچائی۔ جو نبی ہوتا ہے وہ جانتا کہ میں نبی ہوں، وہ کہتا میں نبی ہوں لہذا میں یہ کر رہا ہوں۔ تو جب تک اس کی نبوت چلے گی تب تک معجزہ رہے گا۔ معجزہ عام آدمی کچھ نہیں کر سکتا، کسی عام انسان کے بس میں نہیں ہے۔ تو یہ دلیل یہ ہے چونکہ یہ معجزہ ہے لہذا اس میں کہیں سے تصرف نہیں کیا جا سکتا ہے۔ اگر تصرف ہو سکتا ہوتا تو ذرا دیکھیے کہ جناب موسیٰ کے عصا پہ تصرف کیا کسی نے؟ کیا کسی کے ہاتھ میں لاٹھی آ گئی ہے، عصا آ گیا ہے، کیا وہ عہدہ بن گیا؟ نہیں، عہدہ نہیں بنا، اس کے ہاتھ میں رہا تو ہاتھ عصا کے عصا ہی رہا۔ اب عزیزان گرامی معجزہ ہے لہذا یہ اپنی دلیل۔ دوسری بات یہ 1400 سال سے لے کے آج تک ساری امت مسلمہ، سارے پڑھے لکھے جاہل ان پڑھ سب ایک ہی کتاب کو مان رہے ہیں۔ کون سی؟ یہی جو ہمارے درمیان میں رائج ہے۔ آپ جا کے دیکھ لیجئے دنیا کے گوشے گوشے میں کس بھی مسجد میں جائیے گا اور پھر ملائیے گا صرف یہی قرآن نظر آئے گا، یہی قرآن نظر آئے گا۔ اگر کہیں سے کوئی اختلاف ہوتا تو عزیزان گرامی ظاہر ہو جاتا۔ دنیا میں کتابیں بہت لکھی جاتی ہیں، کہیں کہیں دیکھ لیجئے گا ایک ہی موضوع پہ جو لکھی جانے والی کتابیں ہیں کتنا فرق پایا جاتا ہے۔ سال کے بعد، ایک سال کے بعد، 2 سال کے بعد، 1 صدی کے بعد فرق پیدا ہو جاتا ہے، لیکن 1400 صدیوں سے لے کے آج تک کسی بھی لفظ میں فرق کا نہ پایا جانا امت مسلمہ کے درمیان بتا رہا ہے کہ یہ قرآن تحریف ہونے والا نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد قرآن کی آیتوں کو دیکھیں، اللہ نے وعدہ کیا ایک صلوات پڑھنے پر محمد ایک اس سے بہتر صلوات پڑھنے پر محمد قرآن مجید کی آیتوں کو دیکھیے تو قرآن کیا کہہ رہا؟ اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ۔ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے اور ہم قرآن کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ جس چیز کی حفاظت کا وعدہ پروردگار کرے کیا اس میں کہیں سے تصرف ہو سکتا ہے؟ نہیں۔ آپ کہیں مولانا جو قرآن کی آیت آپ نے پیش کیا تو میں اپنے بچوں کے لیے یہ بات کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے جو بھی بات کہیں سے آتی ہے تحریف کے سلسلے میں، کہیں کوئی بات کہی جاتی ہے تو یہ آیت کریمہ اس سے دور ہے، یہ آیت کریمہ اس سے دور ہے۔ اس آیت کے بارے میں کسی نے کوئی شبہ پیدا نہیں کیا ہے۔ جب کوئی شبہ پیدا نہیں کیا ہے تو یہ دلیل ہے کہ ہم نے قرآن کو نازل کیا ہے لہذا ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں۔ یہ پروردگار عالم کا اعلان ہے عزیزان گرامی۔ اور دیکھیے کیا انتظام ہے پروردگار کا، کیا ترتیب۔ آپ یہ نہ سمجھیے یہ قرآن معجزہ
पे मोजज़ा है, और कुरान अपनी तरकीब के एतबार से, कुरान की आयतें एक के बाद जो आयतें हैं, एक के बाद जो कलिमात हैं, ये भी मोजज़ा है। और अगर मोजज़ा ना होता तो बताइए इंसान से सबसे पहले कौन सी आयत हटाई जाती? काश मेरी बात आपके जहनों में मुंतकिल हो जाए, सबसे पहले कौन सी आयत हटाई जाती? अज़ीज़ाने गिरामी, बनु उमय्या किसी आयत को हटाते या ना हटाते, लेकिन सबसे पहले आयत तत्हीर को हटाते। लेकिन क्या कहना, तरकीब कुरानी का इस तरह से कुरान की इस आयत को रखा अल्लाह ने कि इनके बस में नहीं कि हटा सके। एक तलवार पढ़ने पर जोर दरवाजे से कब काम हो जाता, लेकिन इसलिए नहीं हो पा रहा है। जैसे हटेगा पता चलेगा यहाँ कुछ कम हुआ है। एक तलवार पढ़ने पर मोहम्मद कुरान अजीम किताब है। हम और आप क्या इसको दर्द कर सकते हैं, क्या समझ सकते हैं कुरान की आयतों को? इन्नहुल कुरान करीम फी किताबिन मकनून ला यमस्सुहु इल्लल मुतahharun। कुरान एक ऐसी किताब है कि जिसको मकनून है, छुपी हुई है, इसको कोई छू नहीं सकता, इसको कोई मस नहीं कर सकता है। नहीं, मस ना किया जाए, इसको कोई छू नहीं सकता, इसको कोई छू नहीं सकता है। भाई छूने का मतलब क्या होता है? कोई कम करना, कोई बढ़ा देना, कुछ कर देना नहीं। अज़ीज़ाने गिरामी से कोई छू नहीं सकता। और अगर छूने की बात आएगी तो फिर याद रखिएगा तहारत शर्त है। ला यमस्सुहु इल्लल मुतahharun। कुरान मजीद को कोई नहीं छू सकता मगर वही के जो पाकीज़ा होंगे, जो तय्यब व ताहिर होंगे, जो पाकीज़ा होंगे, वही कुरान मजीद को छू सकते हैं। अरे ये कुरान लौहे महफूज से तनज़्ज़ुल होके आया है हमारे दरमियान। जब इसकी आयतों को छूने की बात आती है तो क्या कहा जाता है? छू नहीं सकते हैं जब तक कि तहारत न हो जाए, जब तक कि तहारत न हो जाए। ज़ाहिरी कुरान की आयतों को छूने के लिए वज़ू कर लिया जाए, गुस्ल कर लिया जाए, तयम्मुम कर लिया जाए, तब जाके कुरान मजीद की आयतों को छुआ जाए। हज़रात, जब कुरान के ज़ाहिर को छूने के लिए तहारत शर्त है तो बातिन को, कुरान के ज़ाहिर को छूने के लिए तहारत शर्त है। बातिन कुरान, माना है कुरान, मफ़हूम है कुरान को पाने के लिए उसमें भी तहारत की शर्त है। याद रखिएगा, यहाँ पानी हुआ करता है, वहाँ विलायत होती है। तलवार पढ़ने पर तहारत चाहिए। जब तक कि विलायत के जरिए से पाकीज़ा ना होंगे, कुरान के मफ़हूम को नहीं पा सकते हैं। पैगंबर ने क्या फरमाया था? कहा था इन्नी तारिकुन फीकुम सक़लैन, मैं तुम्हारे दरमियान में दो गिरा कदर चीजें छोड़ के जाता हूँ। ये तो कुरान है जिसको छू नहीं सकते हैं, जिसको छू नहीं सकते हैं। छूना है तो तहारत होना चाहिए, छूना है तो तहारत होना चाहिए। हज़रात, जिस चीज के बराबर पैगंबर ने किसी जात को करार दिया हो, क्या उससे हल्की होगी? उससे हल्की नहीं होगी, बल्कि उसी के बराबर होगी। इसीलिए इमाम रिज़ा ने फरमाया, तुम्हें क्या मालूम मकाम इमामत क्या है? मकाम इमामत की मिसाल ऐसी है जैसे जमीन पर रहने वाला हाथ बढ़ा के सितारे को पकड़
کرنا چاہے تو حضرات جو ستارہ نہیں پکڑ سکتا ہے ویسے ہی عام آدمی اگر مقام امامت کو ترک کرنا چاہے ترک نہیں کر سکتا ہے. ایک تلوار پڑھنے والا وہ عظمت ہے قرآن مجید کی. نہ وہاں پہ تصرف کیا جا سکتا ہے نہ یہاں پر کوئی رسائی ہے. حافظ ابن سالم آئے چھٹے امام کی خدمت میں. آپ کیا کہیں امام محمد باقر علیہ السلام امام محمد باقر علیہ السلام کی شہادت کے بعد حافظ ابن سالم آئے تعزیت پیش کرنے کے لیے چھٹے امام کی خدمت میں. کیا فرما رہے ہیں؟ دیکھیں عظمت کو یاد رکھیے گا. کاش آپ کے ذہنوں میں بات منتقل ہو جائے. آپ نے فرمایا کیا کہا تعزیت پیش کرتے ہوئے؟ کیا عجب شخصیت تھی. کیا عجب شخصیت تھی؟ کہا کہ وہ قال رسول اللہ کہتے اپنے درمیان اور پیغمبر کے درمیان میں کسی واسطے کے قائل نہیں تھے. یہ فرزند رسول تھے. کیا کہتے تھے؟ قال رسول اللہ. قال رسول اللہ کیا عظیم شخصیت تھی. امام نے ایک مرتبہ سر کو جھکایا اور جھکانے کے بعد ایک مرتبہ سر کو بلند کیا. کہا کہ قال اللہ, اللہ نے یہ کہا ہے. آپ کہتے کہ میں حیران ہو گیا یہ کیا ہو رہا ہے. ارے تمہیں کیا معلوم مقام امامت کیا ہے. ایک تلوار پڑھتے ہماری رسائی وہاں ہے. قال رسول اللہ ہمارے درمیان میں کوئی واسطہ نہیں ہے. واسطہ وہاں ہوتا ہے جہاں غیریت پائی جاتی ہے. یہاں تو پیغمبر نے فرمایا ہے اولنا محمد وآخرنا محمد واوسطنا محمد وکلنا محمد. ہم سب کے سب محمد ہے. اگر پیغمبر کہتے ہیں وہی چھٹے امام کہتے ہیں وہی امام باقر کہتے ہیں. ایک تلوار یہ دونوں وابستہ ایک دوسرے سے جدا نہیں ہو سکتے. اور پیغمبر نے فرمایا ہے تاکہ جب تک ان دونوں سے وابستہ رہو گے گمراہ نہیں ہو. قرآن سے بھی اور اہل بیت سے بھی. اگر ہمیں بھی ہوشیار رہنا چاہیے کہیں ایسا نہ ہو جیسے کتاب اللہ کا دعویٰ کیا گیا. کہیں ایسا نہ ہو کچھ لوگ آ جائیں ہمارے ذہنوں میں یہ بات ڈالنا شروع کر دیں کہ دیکھیے اہل بیت بس الگ حضرات الگ کی بات جہاں آئے گی تو یہ کہنا پڑے گا ان کا پیغمبر سے رشتہ نہیں ہے. پیغمبر فرماتے ہیں قرآن و اہل بیت دونوں ہمراہ ہیں ایک دوسرے سے جدا نہیں ہے. جو قرآن والا ہوگا وہی اہل بیت والا ہوگا. جو اہل بیت والا ہوگا وہی قرآن والا ہوگا. ایک سلوات پڑھتے اہل بیت کا دامن پکڑیے. اہل بیت بتائیں گے کہ قرآن کی عظمت کیا ہے. اہل بیت کیا ہے قرآن بتائے گا. یہ اہل بیت کی عظمت کیا ہے. ان کی اطاعت تمہارے اوپر واجب ہے. ان سے محبت کرنا تمہارے اوپر واجب ہے. ان کے اوپر درود پڑھنا تمہارے لیے لازم و ضروری ہے. یہ وہ عظیم شخصیتیں ہیں جن کی تعریف قرآن کرتا ہوا نظر آتا ہے. اور یہ وہ ہیں جو کہتے ہیں کبھی بھی تمہیں ہماری باتوں پہ شک و شبہ ہو تو یاد رکھنا ہماری باتوں کو پرکھنے کے لیے جاننے کے لیے یہ دیکھنے کے لیے سچی کون ہے جھوٹی کون ہے ہم نے کہا ہے یا کسی غیر نے کہا ہے قرآن مجید کے سامنے رکھ لینا. اگر یہ قرآن کی آیتوں اور مفہوم کے مطابق رہے سمجھ لینا یہ ہمارا کلام ہے. ایک تلوار پڑھتے وقت تبھی گمراہی سے بچیں گے تبھی نجات پائیں گے. کیونکہ پیغمبر نے فرمایا ہے بار بار میں نے اپنی بات کو تمام کیا. پیغمبر نے فرمایا ہے اگر گمراہی سے بچنا چاہتے ہو تو ان کا دامن پکڑو. اہل بیت کا دامن پکڑو. قرآن کا دامن پکڑو. اور جب تک پکڑے رہو گے تم
ان میں کبھی جدائی ہونے والی نہیں ہے. دنیا لاکھ جدائی کی فکر کرے, ان میں جدائی نہیں ہو سکتی ہے. آپ دیکھیے امام حسین علیہ السلام نے زندہ ثبوت پیش کیا ہے ہمارا قرآن سے کیسا رابطہ ہے. سر کٹ گیا, منہ کی نیزہ بھی آ گیا, قرآن کی آیتوں کی تلاوت. یہ قرآن کی تلاوتوں کی آیت نہیں بتا رہے تھے, اپنے نانا کے قول کی تصدیق کر رہے تھے. کہہ رہے تھے کہ ہمارا قرآن سے ایسا رابطہ ہے کہ ہمارے تن و سر میں تو جدائی ہو سکتی ہے, لیکن قرآن اور اہل بیت میں جدائی نہیں ہو سکتی. بار بار بات کو مکمل کیا, اپنے بات کو ہمارے درمیان یہ وقت آیا ہے, اپنا پیغام سنا چکا ہے. ہمیں بھی اپنی ذمہ داریوں کو احساس کرنا چاہیے, ہماری ماں بہنوں کو بھی احساس کرنا چاہیے کہ ہاں ہمارے بچے دین سے آشنا رہے, اہل بیت کی تعلیم سے آشنا رہے, اور جناب سیدہ کی سیرت سے آشنا رہیں. یقیناً فکر کرنا چاہیے, ہم ہاں پڑھائیے, سب کچھ پڑھائیے, لیکن دینی تعلیم ضرور سکھائیے گا. اس لیے کہ میں تجربے کے ساتھ بتا رہا ہوں احباب کرام کہ جس وقت آپ کا بچہ انجینئر ہو جائے, ڈاکٹر ہو جائے, کچھ بھی کسی بھی فن میں کامیاب ہو جائے, آپ کھلا خوشی کا اظہار نہیں کر پائیں گے. لیکن جس وقت آپ کا بچہ مصلی پہ آ جائے گا, 2 رکعت نماز پڑھے گا, اور آپ کا دل بار بار ہو جائے گا, خوش ہو جائے گا. کیوں خوش ہو جاتا ہے؟ دینی تعلیم اسی لیے چاہیے تاکہ آپ کی روح کو تازگی ملے, آپ کے نفس کو تازگی ملے. آئیے مکتب کھولیے, مکتب میں اپنے بچوں کو پہنچائیے تاکہ 1 ساعت 1 گھنٹہ چند منٹ آ کے قرآن کی آیتیں پڑھ لے, تعلیمات آل محمد سے آشنا ہو جائے. ورنہ یاد رکھیے گا, جیسے مسجد جو ہے بارگاہ الہی میں شکایت کرے گی, ویسے وہ عالم بھی شکایت کرے گا. پروردگار, میں تو ان کے درمیان میں تھا, لیکن انہوں نے مجھ سے پوچھا نہیں ہے, انہوں نے مجھ سے پوچھا نہیں ہے. یہ شکایت عالم بھی کرے گا, مسجد بھی کرے گی. مسجد پڑوس میں تھی, نماز نہیں پڑھ رہے تھے. شفا بھی یہی کریں گے, شکوہ بھی یہی کریں گے. قرآن شکایت کرے گا, اے پروردگار انہوں نے محجور قرار دے دیا, چھوڑ دیا تھا, لہذا آخرت میں بچنے کے لیے قرآن کو سینے سے لگائیے, قرآن پڑھیے, پڑھائیے, اپنے بچوں کو مکتب میں پہنچائیے, مکتب کا انتظام کریے. آپ 4 آنا دیجیے, 8 آنا دیجیے, آپ 5 روپیہ دیجیے, لیکن جتنا بھی دیں گے یہ آپ کا ضائع نہیں ہونے والا ہے. یہ صدقہ جاریہ ہے. 3 چیزیں صدقہ جاریہ ہیں. ایک صدقہ جاریہ یہ ہوتا ہے کہ اگر آپ نے کوئی درخت لگا دیا ہے, کوئی کارنامہ ایسا کر دیا ہے, مسجد بنا دی, امام بارگاہ بنا دیا, جب تک یہ رہے کہ ثواب ملتا رہے گا. لیکن اگر آپ نے کسی کو عالم بنا دیا ہے, کچھ سکھا دیا ہے, جب تک اس کے علم سے فائدہ اٹھایا جاتا رہے گا, اجر و ثواب میں اضافہ ہوتا رہے گا. اور اگر آپ نے ولد صالح چھوڑا ہے تو یاد رکھیے گا, یہ ولد صالح جب مر جائیں گے سلسلہ منقطع ہو جائے گا اعمال کا, لیکن جب یہی بیٹا ولد صالح دعا کے لیے ہاتھ بلند کر دے گا, ہمارے اجر میں اضافہ ہو جائے گا. کے ساتھ آئیے, اپنے بچوں کو دین کی تعلیم سکھائیے. ہاں, میں نے اپنی بات کو تمام کرتے ہوئے کربلا والوں سے سیکھا ہے کہ کربلا والوں نے کیسے قربانی پیش کی ہے. امام حسین کی عظمت کیا ہے. اللہ اللہ, آپ جانتے ہیں کہ وہ سفینہ ہے جو سب سے زیادہ تیز چلنے والا ہے. امام سے کسی نے کہا کہ آپ سفینہ نہیں ہیں, تو کہا نہیں, کیوں نہ سفینہ تو نجات, ہم سب کے سب سفینے نجات ہیں. آپ جس سے بھی وابستہ ہو جائیں گے نجات مل جائے گی. لیکن امام نے جملہ فرمایا, سفینۃ جد الحسین اسرا, لیکن میرے جد کا سفینہ, حسین کا سفینہ ہمارے سفیروں میں سے سب سے تیز سفینہ ہے. جو حسین سے وابستہ ہو گیا وہ فوراً نجات پا گیا. لاہور کی تاریخ دیکھ لیے, کتنا تاریخ تھا. ادھر دامن حسین سے وابستہ ہوا, ادھر جنت میں نظر آتا ہوا نظر آیا. کیا کہا, یہ اور تم ایسے عالم میں آئے کہ جب ہمارے خیمے میں پانی نہیں ہے, یہ اور تمہارا ہم پر بڑا احسان ہے. اللہ اللہ, اجرکم اللہ. خدا کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم اہل بیت اتحاد. میں نے یہ آ کے یہاں بیٹھا تھا, لیکن میرا دل یہ چاہتا تھا اس کا تذکرہ کروں, لیکن میرا دل یہ کہتا ہے آج حسین کے بھائی کا تذکرہ
तस्करा करूं, इसलिए कि मजलिसे पढ़ते हुए आ रहे हैं, लिहाजा ये दिल चाहता है अब्बास का तस्करा कर दिया जाए। उम्मुल बनीन ने कैसे अपने लाल को परवान चढ़ाया था, कैसी तरबियत दी थी। मौलाए कायनात की शहादत के बाद अब्बास की उम्र दीगर बच्चों की उम्र ज्यादा अब्बास की उम्र थी, 11 साल की उम्र थी। लेकिन देखिए एक माँ ने कैसी तरबियत दी थी, एक मुंह के बराबर भी अरबाब अदा सरता भी नहीं नजर आती है। जब तक वजूद रहा हुसैन की हिफाजत करते रहे, अतफाल हुसैनी की हिफाजत करते रहे। एक जुमला सुनिएगा अरबाब अदा, बहुत रोइएगा, जब भी याद करिएगा रोइएगा। एक शायर अहले बैत था, अरबी में शेर कह रहा था, उसने कहा या अबल फज इस्तजारा बिका खुदा, या अबल फज इस्तजारा बिकल खुदा। मतलब यह है कि अबुल फजल अब्बास, तुम्हारी अजमत तो ये है कि हुसैन तुम्हारी पनाह में, हुसैन तुम्हारी पनाह में। बस जैसे शायर ने शेर का मुतवज्जे हुआ, कहा कि शायद ये कुछ ज्यादा तो नहीं कह दिया मैंने कि पनाह मैंने अब्बास को, ये तो हुसैन को कहना चाहिए था, ये कहना चाहिए अब्बास तुम तो हुसैन की पनाह में। लेकिन मैंने ये कहा, सो गया, रात के ख्वाब में देखता कि हुसैन आए, कह रहे कि ये शायर अहले बैत, तुमने अपना शेर मुकम्मल नहीं किया, का मुकम्मल कर लिया। क्योंकि उसके जहन में ये बात थी कि ये शायद मुनासिब नहीं है कि ये कहा जाए कि हुसैन अब्बास की पनाह में है। लिहाजा बाबेदा, लिहाजा वो ये चाह रहा था कि कुछ और कहें। एक मर्दा फिर सोता है, फिर हुसैन आते हैं, तुमने शेर नहीं कहा, मुकम्मल नहीं किया। एक मर्दा ख्वाबी में कहता है कि हाँ कर लेंगे, कुछ इसमें कमी है। नहीं, खुदा की कसम कोई कमी नहीं है, इसमें कोई कमी नहीं है। इस सजारा में का, अरे सिर्फ हुसैन ही अब्बास की पनाह में नहीं थे, बल्कि अहले हरम भी अब्बास की पनाह में थे। इसीलिए तो जनाबे अब्बास की शहादत के बाद कहा था, ए भैया अब्बास, अरे तुम्हारे मरने से वो आके जो सोती थी वो जागेंगी, और जो जागा करती थी वो सोएंगी। अरे जब तक अब्बास जिंदा थे, जिसकी मजाल थे, जो हुसैन और असहाबे हुसैनी की तरफ, हुसैन और अतफाले हुसैनी की तरफ निगाह उठाता, अजरुकुम अल्लाह, खुदा तो किसी को न बुलाए सिवाय अहले बैत अतहार। अरबाब अदा, अब्बास की शहादत के बाद हुसैन ने नौहा पढ़ा, भैया अब्बास अलान इनका सरा दहरी वो कल्लत ही लगी, ये भैया अब्बास तुम्हारे मरने से कमर टूट गई। फिर कमर ही टूटने की राहे तदबीर मसूद हो गई, अब फिक्र करने की सलाहियत नहीं, कैसे सोते ए भैया अब्बास। अरे देखो दुश्मन हमले कर रहे हैं, कभी खैमे देखते थे, कभी दुश्मन के हमले का जवाब देते थे। फातिमा का लाल तना था, अकेला था, फरार की तरफ रो करके कहता था, ए भैया अब्बास। और बाबेदा, जब तक अब्बास जिंदा थे, ज़ैनब में कुलथुम के दिल को ढारस थी, हुसैन के दिल को ढारस थी। ए भैया तुम्हें कैसे मैं मारने की इजाजत दे दूं? और सिर्फ यही नहीं अरबाब, मदीने में जिस माँ ने भेजा था कितना एतबार था, क्या कहा था, कैसी तरबियत दी थी। जब लुटा हुआ काफिला मदीने आया और बशीर कलाल सदा देता हुआ, या अला यसरम ला मकाम लकुम बिया क़तल हुसैन फतू में बिदलाला, ये अहले मदीना हुसैन मारे गए, हुसैन कत्ल कर दिए गए। ये कहता हुआ मस्जिद नबवी में पहुंचा, मजमा था, कोई घर बाकी नहीं था जिसमें कोई रहता हो। अरबाब अज़्ज़ान मर्द रोते हुए पाँव बराना सर बराना निकल पड़े, मस्जिद नबवी में आ गए।
कौन